था वो कबूल हो गया, आपने जो खर्चा किया था वो कबूल हो गया, आपने जो मेहनतें की थी वो कबूल हो गई, आपने जो कोशिशें की थी कबूल हो गई। अरे सर्टिफिकेट देने वाला कोई मौजूद नहीं, अल्लाह के रहमो करम पर छोड़ कर आते हो कि रब तबारक व तआला बतूफैले मुस्तफा आपके हज को कबूल फरमाए, लेकिन घर में बैठे बैठे मुस्तफा तुम्हें सनद देते हैं कि घर में तुम जब जाओ अपने माँ बाप को ममता भरी निगाह से नहीं, प्यार भरी निगाह से देखो तो सही, अल्लाह वो हज अदा करेगा जिसे मकबूलियत की मोहर भी अता फरमाए। कि कोई औलाद अपने माँ बाप की किसी बात को सुनने के बाद अपनी निगाह को तिरछी करके उन्हें देखने की जुर्रत कर सके, क्योंकि इंसान के जहन और फिक्र में जो गुस्सा उभरता है उसकी पहला असर उसकी निगाहों से जाहिर होता है। अगर माँ बाप की बातों को सुनकर अगर औलाद तिरछी नजरों से टेढ़ी निगाह से माँ बाप को देखे, अब्दुल्लाह इब्न अब्बास फरमाते हैं कि मुझे डर है कि कहीं अल्लाह उसके इस अमल से इतना नाराज न हो जाए कि उसकी जिंदगी की इबादत को उसके मुंह पे न हो। हमारा हाल क्या है बताओ, हमारा हाल क्या है? बात समझ में आ रही है? बात समझ में आ रही है? हमारा हाल क्या है बताओ? हर बच्चे के हाथ में 20,000 से कम का तो मोबाइल है ही नहीं। अब 20,000 से नीचे के मोबाइल वाले को वैल्यू भी नहीं दी जाती। सही कह रहा? वो इस तरह का नशा आ गया है, इस तरह का नशा आ गया है कि इससे नीचे वाले मोबाइल को वैल्यू ही नहीं दी जाती। लगता है कि मोबाइल ही नहीं। बहरहाल अल्लाह ने जिसको जो सलाहियतें दी है, आपका बच्चा आपके हाथ में मोबाइल, आपने अपने बेटे को मोबाइल दिया। मैं देने के खिलाफ नहीं, मोबाइल देने के खिलाफ। मेरा मिजाज ऐसा है कि जिस दौर में आप जी रहे हो उस दौर की सारी चीजों पर आपकी नजर हो, मेरा मिजाज हो, अप टू डेट होना चाहिए। आपने दिया, अब ऐसा ना हो कि जिसके पास मोबाइल ने कल अब्बा से अब जाके जिद करने लगे, मौलाना कह रहे थे कि अप टू डेट होना चाहिए, मुझे भी मोबाइल चाहिए। नहीं, पढ़ाई बीच में नहीं आनी चाहिए, तालीम बीच में नहीं आनी चाहिए। आपने मोबाइल दिया है ना, आपका बेटा उम्र 14 साल, उम्र 15 साल, 16 साल, जो आपके एक इशारे पे नाचता था, जो आपके इशारे पे काम करता था, आज वो आपका बेटा सोशल नेटवर्क पर अपना एक अकाउंट बनाता है जिसका एक पासवर्ड रखता है। सही कह रहा हूं? क्या रखता है? पासवर्ड। अगर आपने अपने बेटे को मोबाइल दिया है तो जरा हिम्मत है तो बेटे की आंखों में आंखें डालकर कहो, बेटे अगर फेसबुक पे आईडी बना रहे हो पहले तो न बनाओ, अगर बना रहे हो तो जरा उसका पासवर्ड अपने बाप के हाथों में रखो। इंस्टाग्राम पर अगर तुमने आईडी बनाई हो तो बनाओ, लेकिन उसका पासवर्ड अपनी माँ के हाथों में रखो। अगर आप इतना करने के लिए अपने बेटे को तैयार करते हैं तो मैं समझूंगा कि आज के इस पुरफतन दौर में भी आपने सोशल नेटवर्क के जरिए अपने बेटे के ऊपर गहरी नजर डाल दी। क्या वजह है कि बेटा पासवर्ड अलग रखता है, माँ को नहीं बताता, बाप को नहीं बताता, क्या खाया क्या पिया सब बताता है, पासवर्ड नहीं बताता। अगर यकीन ना हो तो पूछ लेना आज घर जाके, पासवर्ड बताने के लिए कोई तैयार नहीं होगा। कोई तैयार? क्या वजह है दोस्तों? स्विस बैंक में कोई अकाउंट है जो छीन लिया जाएगा? वजह क्या है तुम्हें पासवर्ड नहीं बताने की? ये जरा खेल खेल कर तो देखें, आपके अच्छे बच्चों के हाथों से मोबाइल साइड हो जाएगा। और आपका बेटा हाथों में मोबाइल लेकर, तवज्जो रखेंगे, मोबाइल लेकर बाप उधर बैठा है, माँ उधर बैठी, और पांव पसार कर अपने बाप की तरफ, पांव फैलाकर बाप की तरफ, माँ की तरफ लेटा होता है और आराम से दुनिया के हर खित्ते के अपने दोस्तों से बातें करता रहता है। इधर बाप की नज़र बेटे पर, लेकिन बेटे की नज़र मोबाइल पर। बाप माँ की नज़र बेटे पर, काश बेटा मेरी तरफ एक नज़र तो देखे, लेकिन बेटे की नज़र मोबाइल पर, है ना। तुम यहाँ बातें कर रहे हो, तुम इंडोनेशिया बात करते हो, तुम पाकिस्तान बात कर रहे हो, तुम बांग्लादेश कर रहे हो, तुम श्रीलंका कर रहे हो, तुम अमेरिका कर रहे हो, तुम लंदन कर रहे हो, तुम कनाडा कर रहे हो, तुम ऑस्ट्रेलिया कर रहे हो, तुम साउथ अफ्रीका कर रहे हो, तुम अफ्रीका कर रहे हो, तुम दुनिया के खित्ते में फैले हुए अपने दोस्तों से बातें कर रहे हो, लेकिन खुदा की इज्जत की कसम तुम्हारा बूढ़ा बाप, तुम्हारी बूढ़ी माँ पलट पलट कर तुम्हें देखती है, तुम्हारी निगाह उनकी जानिब नहीं उठती। अगर तुमने अपने दोस्तों से बातें की
نہیں ہے، اس میں ایک رتی برابر ثواب ملنے والا نہیں، لیکن موبائل سے نظر ہٹا کر اگر ایک پیار بھری نظر باپ کے چہرے پہ ڈال لے، ایک پیار بھری نظر ماں کے چہرے پہ ڈال لے، مصطفیٰ فرماتے ہیں اللہ تبارک و تعالی حج مقبول کا ثواب عطا فرمائے۔ نہیں ہوگا، یہ ہم سے نہیں ہوگا۔ اور آؤ، جب ماں باپ کا تذکرہ چھڑا ہے تو میں کہنے کی کوشش کر رہا ہوں۔ قرآن نے کہا فَلَا تَقُلْ لَهُمَا أُفٍّ وَلَا تَنْهَرْهُمَا وَقُلْ لَهُمَا قَوْلًا كَرِيمًا۔ آیتیں بہت سنی ہیں آپ نے، اس پر گفتگو بھی بہت سنی ہوگی، لیکن دو باتیں ایسی کرنے جا رہا ہوں کہ شاید اس سے پہلے کچھ لوگوں نے سنا ہوگا، اکثر نہیں جانتے ہوگے جو میں سنانے جا رہا ہوں۔ فَلَا تَقُلْ لَهُمَا أُفٍّ وَلَا تَنْهَرْهُمَا وَقُلْ لَهُمَا قَوْلًا كَرِيمًا۔ اور تم اپنے ماں باپ کے سامنے اف بھی نہ کہو، اف بھی نہ کہو، ان سے چھڑک کر بات مت کرو، اور جب بھی ان سے باتیں کرو بڑے نرم لہجے میں بات کرو۔ اف کے بارے میں جب حضرت علی سے پوچھا گیا کہ اے امیر المومنین اف کا مطلب کیا ہے، اف کہتے کس کو ہے؟ تکلیف کے اظہار کے لیے جو سب سے آسان اور سب سے ہلکا لفظ ہے وہ ہے اف، اس سے نیچے کوئی لفظ نہیں۔ حضرت علی فرماتے ہیں کہ اگر خدا کے خزانے میں اف سے نیچے کا بھی کوئی لفظ ہوتا تو اللہ تبارک و تعالی یہاں پر اس کا استعمال فرماتا۔ حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما سے پوچھا گیا کہ اف کے بارے میں آپ کیا فرماتے، توجہ رکھیں گے۔ حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما سے پوچھا گیا کہ اف کے بارے میں آپ کیا فرماتے ہیں؟ حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما ارشاد فرماتے ہیں میں اس لفظ اف سے اتنا خوف کھاتا ہوں، اتنا ڈرتا ہوں کہ مجھے یہ بات بھی گوارا نہیں کہ کوئی اولاد اپنے ماں باپ کی کسی بات کو سننے کے بعد اپنی نگاہ کو ترچھی کر کے انہیں دیکھنے کی جرت کر سکے، کیونکہ انسان کے ذہن اور فکر میں جو غصہ ابھرتا ہے اس کی پہلا اثر اس کی نگاہوں سے ظاہر ہوتا ہے۔ اگر ماں باپ کی باتوں کو سن کر اگر اولاد ترچھی نظروں سے تیری نگاہ سے ماں باپ کو دیکھے، عبداللہ ابن عباس فرماتے ہیں کہ مجھے ڈر ہے کہ کہیں اللہ اس کے اس عمل سے اتنا ناراض نہ ہو جائے کہ اس کی زندگی کی عبادت کو اس کے منہ پہ نہ مارے۔ بچاؤ اپنے آپ کو۔ یہ کہاں سے جائز ہوگا ماں باپ کو گالیاں دینا، ماں باپ کو دھتکارنا، ماں باپ کو ڈانٹنا، یہ کہاں سے جائز ہوگا؟ ہو ہی نہیں سکتا۔ ٹیڑھی نظروں سے دیکھنا بھی بندے کے لیے جائز نہیں کہ ماں باپ کو دیکھے۔ ناگواری کا اظہار سب سے پہلے اس کی نظروں سے ہوتا ہے نا۔ اور آئے حضرت عروہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے پوچھا گیا، میں نے جب پہلی بار اسے سنا تھا، پہلی بار، تو میں نے اس وقت پڑھا تھا جب میری ماں کا بھی انتقال ہو چکا تھا، میرے باپ کا بھی انتقال ہو چکا تھا۔ میں تڑپ کر رہ گیا تھا، گھنٹوں رو پڑا تھا کہ کہیں خدا نہ خواستہ مجھ سے زندگی میں کبھی ایسا تو نہ ہوا۔ حضرت عروہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے پوچھا گیا کہ بتائیں عوف کے بارے میں آپ کیا فرماتے ہیں؟ وہ ارشاد فرماتے ہیں، توجہ رکھیں گے، وہ ارشاد فرماتے ہیں کہ اولاد کو یہ حق بھی حاصل نہیں کہ ماں باپ جہاں پر بیٹھے ہوئے ہوں وہاں پر وہ آئے اور اپنے جسم سے لباس کو اتارے، اپنے ڈریس کو، کپڑے کو اتارے، اور اتارنے کے بعد اپنے ماں باپ کے پاس اسے جھٹکے۔ کیا فرمایا؟ جھٹکے۔ کہیں مجھے ڈر ہے کہ اس کے جھٹکنے سے اس کے جسم کا گرد و غبار اور میل اس کے لباس سے نکل کر ماں باپ کے جسم پر نہ پڑ جائے۔ مجھے ڈر ہے کہ اگر یہ عمل بھی اس نے کر لیا تو اللہ تبارک و تعالیٰ کی ناراضگی اتنی ہوگی کہ اس کی زندگی کی عبادتوں کو اس کے منہ پہ مار دیا جائے۔ بچاؤ اپنے آپ کو، بچاؤ اپنی زندگی کو۔ کس ڈگر پر لے کر جا رہے ہیں؟ کس ڈگر پر لے کر جا رہے ہیں؟ کس ڈگر پر؟ ایک شخص تھا، بڑی کوششوں کے بعد، محنتوں کے بعد پال پوس کر اپنے بچے کو بڑا کیا، بڑے ارمانوں کے بعد اس نے اپنے بچے کی شادی کی، پھر اس کا ایک بیٹا ہوا۔ دادا اور پوتا آپس میں بڑے پیار اور محبت سے گھر میں رہ رہے تھے، لیکن باپ بڑھاپے کی وجہ سے، عمر کی درازی کی وجہ سے، بیماری کی وجہ سے، سردی کی سخت شدت کی وجہ سے رات میں باپ کو کھانسی اٹھتی تھی، ڈیلی کھانستے رہتے تھے۔ ایک دن اس کی عورت نے، اس کی بہو نے اپنے شوہر سے کہا، وہ دیکھو نا جی ابا جی رات بھر کھانستے رہتے ہیں، جن کے کھانسنے کی وجہ سے مجھے نیند نہیں آتی۔
اللہ اکبر. میں دن بھر کام کرتی ہوں، تھک جاتی ہوں، رات میں سونا چاہتی ہوں، صبح اٹھ کر بچے کو یونیفارم دینا ہے، تیار کر کے اسکول بھیجنا ہے، لیکن رات بھر تمہارا باپ اتنا کھانستا ہے کہ ہماری نیند کمپلیٹ نہیں ہوتی، مکمل نہیں ہوتی.